बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलल कुरान, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आपको ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में रखे, आमीन या रब्बिल आलमीन। हमारा आज का सबक है हरकत। हरकत हरकत की जमा है वो अलामात जो किसी लफ्ज़ या जुमले में तब्दीली यानी हरकत पैदा करें, हरकत कहलाती हैं। यानी जब भी किसी हरफ पर कोई हरकत आ जाती है, जिनके ज़ेर, ज़बर, पेश, खड़ा ज़बर, तो फिर उसके आने से उस हरफ में तब्दीली पैदा हो जाती है, हरकत आ जाती है, उनको हम हरकत कहते हैं। अब आगे हम देखते हैं हरकत की तादाद कितनी है। तो याद रखिए, हरकत की कुल तादाद 9 है। ज़बर, ज़ेर, पेश, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, खड़ी पेश, 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश। इन 9 हरकत में से जो पहली 3 हरकत हैं उनको हरकत सलासा कहते हैं। फिर खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और खड़ा पेश जो है इनको हम हरकत मद्दा कहते हैं, और 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश को तनवीन कहते हैं। आइए हम 1 बाय 1 इनका मुताला करते हैं। सबसे पहले है हरकत सलासा। जैसा कि हमने जाना कि पहली 3 हरकत ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत सलासा कहते हैं। अब हम देखते हैं कि ज़बर क्या होती है। ज़बर को अरबी में फ़तहा कहते हैं। फ़तहा किसी से ऊपर आ जाने को कहते हैं, और जिस हरफ पर ज़बर हो उसको मफ़तूह कहते हैं। अब इसकी मिक़दार कितनी है कि इसकी अदायगी आधे अलफ के बराबर करते हैं, और इसकी अदायगी में मुंह खुलता है। जैसे कि अब देखिए, हम अदायगी करके देखते हैं। वाजादा, कारोमा, गफ़ारा। यहाँ पे देखिए आधे अलफ के बराबर हमने इनको किया। ये ऐसी हरकत होती हैं ज़बर, ज़ेर, पेश जिनको हम खींच नहीं सकते, जिनको हम लंबा नहीं कर सकते। याद रखिए, इनको सिर्फ आधे अलफ जितना। आधे अलफ से क्या मुराद है कि आप किसी टेबल की सतह पर पेंसिल को टच करते हैं, तो जितनी देर वो पेंसिल टच करने में लगाती है उतनी ही देर हम ज़बर, ज़ेर और पेश को अदा करने में लगाते हैं। सिर्फ आप ये मिसाल समझ लीजिए। लिहाजा जब भी ज़बर, ज़ेर और पेश को हम अदा करेंगे तो ये पॉइंट हमारे जहन में होना चाहिए कि इनकी अदायगी को हमने खींचना नहीं है, लंबा नहीं करना। इनकी अदायगी सिर्फ आधे अलफ के बराबर होती है, और ये भी याद रखिए कि इनकी अदायगी में मुंह खुलता है। हमने मुंह खोल के रखना है। चलिए आगे देखते हैं। ज़ेर। ज़ेर क्या होती है? ज़ेर को अरबी में कसरा कहते हैं। कसरा किसी से नीचे आने का नाम है, और जिस हरफ के नीचे कसरा हो उसे मकसूर कहते हैं। इसको भी आधे अलिफ के बराबर ही लंबा किया जाता है, और इसकी अदायगी में होंठ नीचे की जानिब झुकते हैं। अदायगी करके देखते हैं। कूजिया। अब ज़ुआद के नीचे ज़ेर है, कसरा है, तो इसकी अदायगी के वक्त हमारा जो मुंह है, होंठ हैं या मुंह का जबड़ा है, वो नीचे की जानिब होना चाहिए। कूजिया, कूजिया, इबीली, गुफिरा। ठीक है, ये देखिए, हम जब इनकी अदायगी करते हैं, ज़ुआद के नीचे कसरा है, हमज़ा, बा और लाम तीनों के नीचे कसरा है, और फ़ा के नीचे कसरा है। तो हमने इनको अदायगी करते वक्त एक तो हमने आधे अलिफ के बराबर लंबा किया, बिल्कुल इसी तरह जैसे हमने ज़बर यानी फ़तहा को अदा करते वक्त देर लगाई, आधा अलिफ जितना बराबर। ठीक है, अब आगे देखते हैं हम पेश। अरबी में पेश को ज़ुम्मा कहते हैं। ज़ुम्मा का मतलब है गोलाई। इसकी अदायगी में होंठ गोल होते हैं, इसलिए इसको ज़ुम्मा कहते हैं। यानी होंठों को गोल करने को ज़ुम्मा कहा जाता है, और जिस हरफ पर पेश हो उसको मज़मूम कहते हैं, और इसकी मिक़दार भी आधे अलिफ के बराबर है। अब हम अदायगी देखते हैं। लकुम, सूजीदा, ओनुकिन। ठीक है, अब यहाँ पे काफ के ऊपर पेश है, सीन के ऊपर पेश है, और आयन और नून के ऊपर पेश है। इनके अदायगी के वक्त हमने अपने होंठों को गोल रखना है, और इनकी अदायगी भी आधे अलिफ के बराबर है जितनी के ज़बर और ज़ेर की है। एक दफ़ा फिर से हम इनको मुख्तसरन देख लेते हैं। ज़बर को हम फ़तहा कहते हैं। फ़तहा किसी चीज़ के ऊपर आ जाने का नाम है, और जिस हरफ पर ज़बर हो उसको मफ़तूह कहते हैं। जैसे कि देखिए, वाजादा, कौरमा, गफ़ारा, ये कौन से हरूफ हैं?
مفتوح حروف ہیں کیونکہ ان کے اوپر زبر ہے، فتحہ ہے، اور ان کی ادائیگی ہم نے ہمیشہ آدھے الف کے برابر کرنی ہے اور ان کی ادائیگی میں ہمارا منہ کھلتا ہے۔ آگے زیر کو ریوائز کرتے ہیں۔ زیر کو عربی میں کسرہ کہتے ہیں اور جس حرف کے نیچے زیر ہو یعنی کسرہ ہو اس کو مکسور کہتے ہیں۔ تو ہم نے جو مثالیں پڑھی ہیں اس میں زواد کے نیچے زیر ہے تو یہ ہمارا مکسور حرف ہے، ابلی مکسور ہے اور غفرہ بھی مکسور ہے، ٹھیک ہے، اور ان کی ادائیگی بھی آدھے الف کے برابر ہے۔ آگے ہم پیش کا جائزہ لیتے ہیں۔ پیش کو ہم عربی میں زمہ کہتے ہیں، زمہ کا مطلب گولائی ہوتی ہے، اور جب ہم پیش کو ادا کرتے ہیں تو اس کی ادائیگی میں ہمارے ہونٹ گول ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے جس حرف پر پیش ہو اس کو مضموم کہتے ہیں۔ تو ہم نے مثالیں دیکھی ہیں، لکم، سجدہ، عنقن، تو یہ ہمارے مضموم حروف ہیں اور ان کی ادائیگی بھی آدھے الف کے برابر ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں حرکات مدہ۔ حرکات مدہ کسے کہتے ہیں؟ کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش کو حرکات مدہ کہتے ہیں، جیسے کہ ھذا، بعبادہ، لہو، تو اس میں ھذا کے اوپر کھڑا زبر ہے، ہی کے نیچے کھڑی زیر ہے اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں کیا ہیں؟ حرکات مدہ ہیں۔ ان کی مقدار کیا ہے؟ ان کو حرکات ثلاثہ سے دگنا لمبا کرتے ہیں، یعنی ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں۔ ایک الف میں کتنی حرکات ہوتی ہیں؟ ہم نے پہلے بھی پڑھا، ایک الف میں 2 حرکات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب حرکات ثلاثہ کی مقدار ہم نے کتنی پڑھی؟ آدھا الف، اور ہم نے کہا حرکات مدہ حرکات ثلاثہ سے دگنا لمبا کیا جاتا ہے، یعنی کہ آدھا الف اور آدھا الف جب یہ دونوں ملتے ہیں تو ہمیں کیا رزلٹ ملے گا؟ ایک الف۔ تو لہٰذا اس سے ہم نے جانا کہ حرکات مدہ کی جو مقدار ہے وہ ایک الف کے برابر لمبی کی جاتی ہے۔ ھذا، بعبادہ، لہو، ٹھیک ہے، ایسے آپ نے ان کو لمبا کرنا ہے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں تنوین۔ 2 زبر، 2 زیر اور 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ تنوین کا مطلب ہوتا ہے نون والے لفظ، یاد رکھیے تنوین کا مطلب ہے نون والے لفظ۔ ان حرکات کی ادائیگی میں کیونکہ آخر میں نون کی آواز آتی ہے اس لیے ان کو تنوین کہتے ہیں، اور ان نون کو ہم نون تنوین کہتے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیے جس حرف پر تنوین ہو اسے منون کہتے ہیں۔ جیسے ہم نے زیر زبر پیش کے حروف کے نام پڑھے نا، جن حروف پر زبر ہو ان کو مفتوح کہتے ہیں، جن حروف کے نیچے کسرہ ہو انہیں مکسور کہتے ہیں، اور جن حروف کے اوپر ضمہ ہو ان کو مضموم کہتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جن حروف پر تنوین ہو ان کو منون کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ بھی یاد رکھیے کہ تنوین کا جو نون ہے یہ ایک ایسا نون ہے جو لکھا تو نہیں جاتا لیکن پڑھا جاتا ہے، جیسے کہ آبادن، تو آبادن کے آخر میں 2 زبر آ رہی ہے تو دن آواز آ رہی ہے نون کی۔ اب یہ لکھا ہوا تو نہیں ہے لیکن یہ پڑھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے عظیمن، عظیمن، اب میم کے اوپر تنوین ہے، اب وہ بھی من، تنوین تو پڑھی جا رہی ہے، اس میں نون جو ہے وہ آخر میں آ رہا ہے جو پڑھا جا رہا ہے لیکن یہ ہمیں لکھا ہوا نظر نہیں آتا۔ تو یاد رکھیے نون تنوین ایک ایسا نون ہے جو لکھا تو نہیں ہوتا لیکن پڑھا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے الف اور حمزہ میں فرق۔ اگر الف پر کوئی بھی حرکت اور جزم نہ ہو تو وہ الف کہلائے گا، جیسے کہ قال، مال، ظالم۔ اس میں قال میں دیکھیے قا الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، ما میں الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں اور ظا میں الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں، تو یہ ہمارا الف کہلائے گا۔ لیکن الف پر اگر کوئی حرکت اور جزم آ جائے تو پھر وہ حمزہ کہلائے گا، جیسے کہ الحمد، اقرا، اجلا۔ تو اب یہ دیکھیے الحمد، ال میں دیکھیے حمزہ کے اوپر زبر ہے، اقرا اس میں حمزہ کے نیچے زیر ہے، اجلا اس میں بھی حمزہ کے نیچے زیر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو الف کے اوپر حرکات آ گئی ہیں تو یہ اب یہ الف نہیں رہا بلکہ یہ حمزہ ہو گیا۔ اب آخر میں ہم اپنے سبق کا جائزہ لیتے ہیں۔ آج کے سبق میں ہم نے سیکھا حرکات کی تعداد، پھر حرکات ثلاثہ کیا ہوتے ہیں، حرکات مدہ کیا ہوتے ہیں، تنوین کیا ہوتے ہیں، اور پھر الف اور حمزہ میں فرق کیا ہے۔ چلیے
دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔